السلام علیکم، میں آج ایک نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ آج ہم جو بات کرنے جا رہے ہیں وہ لوٹ پٹ پر کرنے جا رہے ہیں۔ تو اس سے پہلے جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ تو ابھی تک جو میں ستوشی ہوئے ہیں وہ ہوئے ہیں 0.037۔ تو میں کچھ باکس اوپن کر لیتا ہوں تو آپ کو بتاتا ہوں کتنے ستوشی نکل رہے ہیں۔ تو آج کل تو بہت ہی کم نکل رہے ہیں، تو ہم کچھ اوپن کر لیتے ہیں۔ جی آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے کافی باکس اوپن کیے لیکن کوئی بھی ستوشی نہیں نکل رہے۔ مزید کچھ اور باکس اوپن کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ جب آپ 0.037 کے بعد کوئی بھی ستوشی تقریباً نکلتے نہیں ہیں۔ اس سے پہلے کچھ نکلتے رہے ہیں لیکن بہت کم نکلتے رہے ہیں، لیکن ابھی تو کچھ بھی نہیں نکل رہے۔ تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جب میں نے وڈرا لیا تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا اور ویڈیو کو اپلوڈ کر دوں گا، لیکن بہت مشکل ہے اس کا وڈرا لے سکیں۔